नाजिल कर अब ईसा को, फिर बेज हुदाया महदी को, देख दज्जाल आजाद हुए और फूलों के क्या हाल हुए। मौजूद सामीन गिरामी कदर, आपके सामने बहुत मर्तबा इस बात को रखा है कि वतन अजीज़ जितने भी मुश्किलात का शिकार है, जिस किस्म के भी हालात का शिकार है, इसके लिए आज कोई रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है कि इसके हालात कैसे दुरुस्त होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल कबल नुस्खा कीमिया क़यामत तक के लिए दे गए हैं, जो हर मुल्क के, हर वतन के हालात को क़यामत तक सीधा कर सकता है। और कुरान पाक की आयत के मुताबिक इस दीन को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गालिब करना है। यह दीन क़यामत तक गालिब रहना ही है। लेकिन अल्लाह ताला मुझे और आपको आज़मा रहा है कि मैं और आप किस सफ़ में खड़े हैं। क्या मैं और आप दुनिया कमाने वालों की सफ़ में खड़े हैं? सिर्फ घर से निकले, कमाई की, दुकान बंद की, घर आ गए, अगले दिन उठे, घर से निकले, कमाई की, दुकान बंद की, मुख्तलिफ फैक्ट्री हो, प्लाजा हो, हर बंदा अपने शेड्यूल का, अपने आप का जायजा ले ले। मेरे भाइयों, मेरे और आपके ऊपर अल्लाह ताला ने एक जिम्मेदारी आयद की है कि हम इस दीन के मददगार बन जाएं और इस दीन को रियासत के तख्त के ऊपर लेके आएं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत भी है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नसीहत भी है। मैं और आप हर रोज़, हर जुम्मे ये मुतालबात हुक्मरानों से करते रहते हैं। अगर मईशत भी दुरुस्त होगी तो काली कमली वाले के निज़ाम से होगी। अगर फहाशी और यानियत का खात्मा करना है, उनका निज़ाम ले आइए। आप कहते तो हैं कि हमें रसूलुल्लाह से बड़ी मोहब्बत है, अगर मोहब्बत है तो उनका निज़ाम ले आइए। ये मुनाफिकत छोड़ दीजिए। मेरे भाइयों, इतना अजीम, इतना बड़ा सानिहा हो गया, अल्लाह की कसम बात को बयान करने की भी हिम्मत नहीं है। अलीशा 4 साल की बच्ची है, 4 साल की बच्ची, 4 साल क्या उम्र होती है। नाजिल कर अब ईसा को, फिर बेज हुदाया महदी को, देख दज्जाल आजाद हुए और फूलों के क्या हाल हुए। उस बदबख्त दरिंदे ने, हैवान ने, जानवर ने 3 दिन के लिए माँ बेटी को अगवा किया, दरिंदगी का निशाना बनाया। माँ को कहा, जा, ये अलीशा तुझे तब मिलेगी जब अपनी फैमिली खानदान में से किसी और बच्ची को लेके आएगी, इसको ले जाई। वो औरत दर दर की ठोकरें खाती रही। फिर एक अल्लाह वाले ने, अल्लाह की कसम वो चेहरा चाहे सुन्नत के बगैर हो, मैं उसको वलीउल्लाह कहता हूं, मोहम्मद बख्श नामी ASI के पास पहुंच गई, सारा वाकया सुनाया। हर बंदा एक जैसा नहीं होता, पुलिस के अंदर भी देख लीजिए, एक ऐसा अजीम इंसान मौजूद था। तू सच कह रही है? हाँ मैं सच कह रही हूँ। ये मेरी बेटी को पकड़, ये उसके पास लेके चल, मैं तेरे पीछे पीछे आ रहा हूँ। बताइए, अपनी बेटी को उस ASI ने कितने बड़े रिस्क का शिकार किया। कहा, अलीशा तेरी बेटी नहीं, मोहम्मद बख्श की भी बेटी है, ये बेटी मेरी है, इसको भी साथ लेके चली जा। खुद पूरी टीम के साथ ताक़ुब करता रहा। उस मोहम्मद बख्श की बेटी को जब उसने देख लिया, इसकी बेटी को छोड़ने लगा, ऊपर से छापा पड़ा, वो दरिंदा और हैवान तो गिरफ्तार हो गया। लेकिन अलीशा की वो तस्वीरें वो मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर फैली हुई हैं। ये तेरे और मेरे मुंह पे तमांचा नहीं है, ये पूरी रियासत को नंगा करने वाली बात है। अलीशा से क्या कहा जाए, फोटोग्राफर ने पूछा, पुलिस ने पूछा, बेटी क्यों रोती हो? वो 4 साल की बच्ची क्या जवाब देती? उसने अपने कपड़ों को उतार दिया। सिर्फ अलीशा को कपड़े उतारना, उसका बरहना होना, उसका नंगापन नहीं है, पूरे रियासत के कानून का नंगापन है और हुक्मरानों की बरहनगी है। और क्या हो गया तुम्हें? हम जब बात कहते हैं ये फहश वेबसाइट्स के ऊपर पाबंदी लगा दी जाए,
ان مجرموں کو بتائیے وہ حبیث اور درندہ اور حیوان آج زندہ کیوں ہیں؟ اسلامی شریعت ہوتی، فاروق اعظم ہوتا، محمد الرسول اللہ کی ریاست ہوتی، اللہ کی قسم اس کو ابھی تک قتل کر دیا جاتا اور نشان عبرت بنا دیا جاتا۔ پاکستان میں کیا ہوگا؟ ٹرائل ہوگا، کورٹ میں چلے گا، وہ درندہ وہ حیوان پھر آزاد ہوگا۔ اور ایسا کب تک چلے گا؟ کب تک قصور کی زینب لٹتی رہے گی؟ کب تک پشاور کی آسمہ لٹتی رہے گی؟ اور میرے بھائیوں 4 سال کی بچیاں، وہ لوگ بھی ہوش کے ناخن لیں جو کہتے ہیں کہ ولگر لباس پہن کے عورت آتی ہے، اس بدبخت عورت کو بھی حیا کرنی چاہیے، لیکن 4 سال کی بچی میں بتائیے کیا ولگر پن ہو سکتا ہے؟ کیا اٹریکشن ہو سکتی ہے؟ یہ حیوانیت اور درندگی کس نے دی ہے؟ اللہ کی قسم اس کے اندر بھی حکومت کا قصور ہے۔ کیوں ہمارے بچوں کو پیرنٹل کنٹرول سسٹم، یہ گوروں سے صرف آپ نے سائٹیں اٹھانی ہے، آپ نے صرف آئی ٹی کا یہ علم حاصل کرنا ہے؟ اللہ کی قسم یہ جو یورپ ہے سیکولر لبرلزم کے نعرے لگانے والا، اس نے بھی پیرنٹل کنٹرول سسٹم رکھا ہوا ہے، اس نے بھی پیرنٹل کنٹرول سسٹم رکھا ہوا ہے۔ وہ جو چاہتا ہے اس کے بچے صرف وہ دیکھ سکتے ہیں، ہر ویڈیو کے اوپر اس نے عمر لکھی ہوتی ہے، چاہے ان کے معیار پیمانے الگ ہیں، ہم ان کو نہیں مانتے، لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں مادر پدر آزادی دنیا کے کسی معاشرے کے اندر نہیں ہونی چاہیے، اور نہ جن سے تم لے کے آئے ہو وہاں پہ بھی نہیں ہے۔ 18 ایئر ایج لکھی ہے، 16 ایئر لکھی ہے، 14 ایئر لکھی ہے، 12 ایئر لکھی ہے۔ پیرنٹل کنٹرول ہے کہ یہ ویڈیو اتنے سال سے کم عمر بچہ نہیں دیکھ سکتا۔ ہمارے پاکستان میں کیا ہے؟ کوئی ایک گندا لفظ کسی بچے کو آ جائے، وہ نیٹ پہ ڈال دے اور پھر جو چاہے دیکھتا رہے۔ یہ اسلامی ریاست ہے، یہ ہمارے حکمران ہیں۔ اور اللہ کے لیے تم نے اتنے بڑے ادارے بنائے ہوئے، پیمرا، پی ٹی اے، اللہ کی قسم اگر یہ مخلص ہوں پاکستان کی دھرتی سے ہر قسم کی فحش ویب سائٹ بند ہو جاتی ہے، اور ہو سکتی ہے۔ آئی ٹی کے ماہرین موجود ہیں، کر سکتے ہیں، بلاگ ہو سکتا ہے، ہر چیز ہو سکتی ہے، لیکن یہ مخلص نہیں ہے۔ اور پھر لعنت میں بھیجتا ہوں، آج دل کر رہا ہے لعنت بھیجنی نہیں چاہیے، لیکن ان موبتی مافیا کی بدنما بدی عورتوں کے اوپر لعنت ہو اللہ کی۔ جب کہا جاتا ہے اس طرح کے مجرموں کو پھانسی دے دو، سرطن سے جدا کر دو، نہیں، کیپٹل پنشمنٹ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بدبخت عورتوں ہیں، یہ 2% طبقہ نہیں ملک کا، یہ ملک کے اسلامی نظام میں رکاوٹ، یہ ملک کے اندر سزاؤں کے نفاذ میں رکاوٹ۔ اللہ کی قسم اس طرح کے مجرموں کو حکومت کو چاہیے عبرتناک سزا دے دیں، ایک چوک اور چوراہے کے اوپر ٹانگ دیں، پھر دیکھیں حالات کیسے پلٹتے ہیں۔ لیکن آپ اور میں صرف کہتے رہیں گے، نہ کسی حکمران کے کان کے اوپر جوں رنگے گی، پھر لوگ انتقام لیتے ہیں، قانون ہاتھ میں لیتے ہیں، تب ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ نہیں لینا چاہیے قانون ہاتھ میں، لیکن اللہ کی قسم یہ تمہارے نظام کی وجہ سے لوگ تنگ آ چکے ہیں، اس لیے قانون ہاتھ میں لیتے ہیں، اور پوری قوم محمد بخش کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ اگرچہ علیشہ کے ساتھ جو ظلم ہوا اس کا حق تو یہی ہے کہ اس مجرم اور درندے کو ہمیشہ کے لیے زمین کے نیچے بھیج دیا جائے، لیکن محمد بخش جیسے عظیم سپوت جن کی وجہ سے آج بھی پولیس کا کچھ وقار بحال ہے، کچھ نہ کچھ اعتماد ہے، ورنہ میں نہیں کہہ رہا، مولوی ہونے کے ناطے نہیں کہہ رہا، آپ سب بیٹھے ہیں، سب سے سروے کر لیجئے، ہر بندہ اس کی رائے نیگیٹو ہوگی، کوئی گالی نکالے گا، میرے ساتھ یہ ظلم ہوا، جھوٹے پرچے، جعلی مقدمے، لیکن کچھ اللہ والے بھی اس فیلڈ میں موجود ہیں جس کی وجہ سے نظام چل رہا ہے۔ تو میرے بھائیوں ہم سب کا یہ مطالبہ ہونا چاہیے کہ ایسے درندے کو فی الفور شوٹ ایٹ دی سپاٹ کا جو لا ہے پوری دنیا میں اسی وقت نشان عبرت بنا دیا جائے۔ اور دوسری